بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے نہایت قابل سات احترام بزرگوں، اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیور مسلمان نوجوان دوستوں اور بھائیوں، میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی سب سے مختصر وہ سورت تلاوت کی ہے جس کے بارے میں محمد بن ادریس امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اگر اللہ انسان کی ہدایت کے لیے پورے قرآن کی بجائے اس سورت کو نازل فرماتے تو کافی تھی۔ اس قرآن کریم کی صورت میں اللہ نے قسم اٹھا کر ایک مضمون بیان کیا ہے، اور یہ مضمون اگر سمجھ آئے اور انسان اپنی زندگی میں اس کو اپنا لے تو انسان کی نجات اور ہدایت کے لیے کافی ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، والعصر، قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، وہی انسان کامیاب ہوگا، الا الذین آمنوا، جس کا عقیدہ ٹھیک ہو، وعمل الصالحات، اعمال نیک کرتا ہو، وتواصوا بالحق، صحیح عقیدہ اور نیک اعمال کی دعوت دیتا ہو، وتواصوا بالصبر، اور اگر اس دعوت کے حالات مخالف ہو جائیں تو جرت کے ساتھ اس کا مقابلہ کرتا ہو۔ جو انسان یہ چار کام کرتا ہے، میرے اللہ نے قسم اٹھا کر اس کی نجات کی ضمانت دی ہے۔ ان میں سے پہلی بات کہ انسان کا عقیدہ ٹھیک ہو۔ عقیدہ کسے کہتے ہیں؟ عقیدہ عربی زبان کا لفظ ہے، عقیدہ عقدہ سے بنا ہے، عقدہ عربی زبان میں گرا کو کہتے ہیں۔ ایک ہوتی ہے گرا جو نظر آئے، ایک ہوتی ہے گرا جو نظر نہ آئے۔ نظر آنے والے کی گرا کو عقدہ حسی کہتے ہیں، اور جو عقدہ نظر نہیں آتی اس کو معنوی کہتے ہیں۔ بعض چیزیں انسان اپنی آنکھ سے دیکھتا ہے جو انسان کے دماغ میں ہیں، بعض انسان چیزوں کو دیکھتا ہے اس آنکھ سے جو دل کی ہے۔ جو آنکھ اللہ نے انسان کے سر میں رکھی ہے، اس آنکھ کی بینائی کو بصیرت بصارت کہتے ہیں، اور جو آنکھ اللہ نے دل کو دی ہے، اس آنکھ سے جو انسان دیکھے اس دیکھنے کو بصیرت کہتے ہیں۔ آپ حضرات نے دو لفظ سنے ہوں گے، ایک لفظ بصارت اور ایک لفظ بصیرت۔ آنکھ سے دیکھنے کو بصارت کہتے ہیں اور دل سے دیکھنے کو بصیرت کہتے ہیں۔ اللہ رب العزت قرآن کریم میں بارہ اس مضمون کو ارشاد فرماتے ہیں، کیا ہم نے تمہیں دل نہیں دیے؟ کیا تم اپنے دل کی آنکھ سے اس بات کو دیکھتے نہیں ہو؟ کیا تم اس بات کو سمجھتے نہیں ہو؟ تو عقیدے کا تعلق انسان کے دل کے ساتھ ہے، عمل کا تعلق انسان کے جسم کے ساتھ ہے۔ اللہ نے عقیدے کا تعلق انسان کے عمل کا تعلق اللہ نے بدن کے ساتھ رکھا۔ یہ اللہ رب العزت نے ایک انسان کو گرا دی ہے، ایک گرا ظاہری اور ایک گرا باطنی۔ جب کسی چیز کو مضبوطی سے باندھنا ہو تو دنیا میں لوگ گرے دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے درس دیا کہ پہلی بات یہ کہ تمہارا عقیدہ ٹھیک ہو۔ میں نے عرض کیا عقیدہ عقدہ سے ہے، عقدہ کہتے ہیں گرا کو، یعنی اپنے دل کے اندر بعض نظریات کو اپنا کے اتنی مضبوط گرا باندھ لو
کہ اگر لوگ تمہارے جسم کے ٹکڑے کریں مگر دل کی گرا تمہارے دو ٹکڑوں میں تقسیم نہ ہو، اگر لوگ تمہارے جسم کو بند کر دیں مگر تمہاری گریں بند نہ ہوں، اگر لوگ تمہارے جسم کو پابند کرنا چاہے تو کر دے لیکن نظریے کی گرا بھی تم نے دل میں دی ہے، اس گرا کو کوئی انسان کھول نہ سکے۔ اس دل کی گرا کو انسان عقیدہ کہتا ہے۔ تو نجات کے لیے پہلی چیز ہے انسان کا عقیدہ ٹھیک ہو۔ عقیدے میں تین عقیدے بنیادی ہیں، حضرت آدم سے لے کے رسول اللہ تک تمام انبیاء نے تین عقیدوں کی دعوت دی ہے، ان میں سے نمبر ایک عقیدہ توحید، نمبر دو عقیدہ رسالت، نمبر تین عقیدہ قیامت اور باس بعد الآخرت۔ میرے دوست کو ایک بات پہ غور کرنا، یہ تین عقیدے بنیادی کیوں ہیں؟ عقائد تو اور بھی ہیں، ہم کہتے ہیں تین عقیدے بنیادی ہیں، نمبر ایک عقیدہ توحید، نمبر دو عقیدہ رسالت اور نمبر تین عقیدہ یوم آخرت، عقیدہ باس جسے ہم قیامت کے دن کے اوپر ایمان لانا کہتے ہیں۔ یہ تین بنیادی کیوں عقیدے کیوں ہیں؟ اس کی وجہ یہ کہ اللہ خالق ہم مخلوق، اللہ معبود اور ہم عابد، اللہ نے پیدا کیا اور پیدا کرنے والے کی بندگی ہم نے کرنی ہے۔ تو ایک مانیں گے تو اس کی عبادت کریں گے، اللہ کو مالک مانیں گے تو عبادت کریں گے۔ عقیدہ توحید کا تعلق اس بات کے ساتھ ہے انسان اللہ کو خالق مانے، انسان اللہ کو مالک مانے، انسان اللہ کو قادر اور مختار مانے۔ جب ہم نے اللہ کی بات ماننی ہے، ہم نے اللہ کو دیکھا بھی نہیں، ہم نے اللہ کی بات ماننی ہے، ہم نے اللہ کی بات کو سنا بھی نہیں، اب ہمیں درمیان میں ایسی شخصیت چاہیے جو ہمارے اور اللہ کے درمیان واسطہ ہو، اس شخصیت کو رسالت اور نبوت کہتے ہیں۔ اس لیے درمیانی شخصیت پر ایمان لانا اسے عقیدہ رسالت کہتے ہیں۔ نمبر تین، ہم نے اللہ کو مان لیا، ایک آدمی نے اللہ کو نہیں مانا، ہم نے پیغمبر کی ذات پہ ایمان لے آئے، ایک آدمی نبی کی ذات پہ ایمان نہیں لاتا، اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ اللہ کو نہ ماننے والا وہ دولت زیادہ رکھتا ہے، اللہ کا نام لینے والا فاقے کاٹتا ہے، رب کا نام نہ لینے والا وہ آزادی کی زندگی گزارتا ہے، اور رب کا نام لینے والا وہ جسم پہ کوڑے کھاتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ اللہ کو ماننے والا شاید نقصان میں ہوگا اور اللہ کا انکار کرنے والا نقصان میں نہ ہوا۔ اللہ فرماتے ہیں نہیں نہیں، میں نے نجات کا مدار دنیا پہ رکھا نہیں ہے، میں نے جزا دنیا کو بنایا نہیں ہے، میں نے ایک دن وہ بنایا جس دن میں تمہیں جزا دوں گا، عقیدہ توحید پہ بھی جزا دوں گا، انکار پہ تمہیں سزا دوں گا، عقیدہ رسالت پہ تمہیں جزا دوں گا، عقیدہ رسالت کے انکار پہ تمہیں جزا دوں گا۔ یہ تین بنیادی عقیدے تھے، نمبر ایک عقیدہ توحید، ہم نے اللہ کو خالق مانا، نمبر دو عقیدہ رسالت، ہم نے پیغمبر کو واسطہ مانا، نمبر تین عقیدہ آخرت، ہم نے اس کو یوم جزا مانا۔ یہ تین اجماعی عقیدے تھے، مگر اللہ کی ذات کے بارے میں عقیدہ کیا ہے؟ ان میں ایک عقیدہ اللہ کی ذات کے بارے میں، ایک عقیدہ اللہ کی صفات کے بارے میں۔ ہمارا عقیدہ ذات کے بارے میں بھی نمایاں، ہمارا عقیدہ اللہ کی صفات کے بارے میں بھی نمایاں۔ ہم کہتے ہیں اللہ کی ذات کے بارے میں، مشرکین مکہ نے پوچھا اے محمد تو بتا، ہمارا خدا تو ہمارا خدا لات اور منات ہے، ہم سے پوچھے تمہارا خدا کون ہے؟ ہم تعریف کریں گے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم بتاؤ تمہارا رب کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا قل، میرے پیغمبر اعلان کر دے، هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ یہ اللہ نے پیغمبر کی ذات کو بیان کیا۔ رب نے اس عقیدہ توحید کو بیان کرتے ہوئے اللہ نے یہ نہیں فرمایا قل هو اللہ واحد، اے میرے پیغمبر کہہ دے اللہ اکیلا ہے، اگرچہ اللہ واحد بھی ہے، لیکن فرمایا اللہ احد، تو کہہ دے اللہ ایک ہے۔ ایک ہوتا ہے اکیلا ہونا، ایک ہوتا ہے ایک ہونا، اکیلے اور ایک میں فرق ہے۔ میرے دوستو آج سے عدد شروع ہوتا ہے، میرے اللہ نے فرمایا گنتی کرو گے تو بھی اللہ ایک ہوگا، اگر تم گنتی کا آغاز کرو گے تو اللہ ایک بھی ہوگا، اللہ اکیلا بھی ہوگا۔ اللہ نے اپنی ذات کو بیان فرمایا، فرمایا اللہ الصمد، اللہ وہ ذات ہے کہ اس کی پوری کائنات محتاج، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ لم یلد ولم یولد، اللہ نے اپنی ذات کو بیان کیا۔ ہم نے کہا رب کی ذات کے بارے میں ہم نے کوئی عقیدے اختیار کیے، اللہ کی صفات کے بارے میں ہم نے عقیدے اختیار کر لیے۔ میرے دوستو میرا عنوان یہ نہیں ہے، میرے رب نے کبھی توفیق عطا فرمائی میں رب کی صفات کے بارے میں تفصیل بحث کروں گا، اس لیے کہ دنیا میں آج رب کا نام لینے والے لوگ صفات باری کے نام پہ امت کو گمراہ کرتے ہیں۔ کسی نے کہا تم نہیں جانتے، اللہ نے قرآن میں کہا ید اللہ، اللہ کا ہاتھ ہے، اللہ کا ہاتھ بھی ہوگا۔ کسی نے کہا قرآن میں وجہ بیان کیا، اللہ کا چہرہ بھی ہوگا۔ کسی نے کہا قرآن میں کہا ساتھ بیان کیا، اللہ کی پنڈلی بھی ہوگی۔ میں کہے تو نہیں نہیں، میرے دوست اللہ نے کہا ید اللہ، اللہ کا چہرہ بھی، اللہ کا ہاتھ بھی ہے، لیکن ہاتھ کا معنی وہ نہیں یہ تم نے کیا۔ جب کہا جائے نا ید اللہ تو اللہ کا ہاتھ معنی مت بیان کرو۔ ہمارے کو کہا اصولین نے بیان کیا ید اللہ کا معنی ید اللہ کی صفت ہے جس کا معنی ہم نہیں جانتے، عین اللہ کی صفت ہے جس کا معنی ہم نہیں جانتے، ساتھ اللہ کی صفت
علم ہے جس کا معنی ہم نہیں جانتے، یہ رب کی صفات کے بارے میں یہ علمی اور عقلی بحث ہے۔ میرے اللہ نے توفیق عطا فرمائی ان علمی مباحث کا بیان کیا جائے گا۔ دنیا نے رب کی ذات کو زیر بحث لا کے علماء دیوبند کو کافر اور مشرک کہا، کیا جی علماء دیوبند کے نظریات ٹھیک نہیں؟ میرے دوست کو میں یہ بات بڑی جوک کے ساتھ دے دوں، ہمارے انٹرنیٹ پہ آج بیٹھا ہوا یہ طالب علمان میری گفتگو کو سن رہا ہے۔ مجھے آج نوجوان نے چیک دی کہ طالبان عمان نیٹ پہ بیٹھا گفتگو سنتے، میں یہ تو گفتگو سنتا جا اور اپنے ایمان دیا تو خوش ہو، ایمان صرف کیا تو جلتا جا۔ میں صفات کی بنیاد پہ رب کے عقیدوں کو بیان کروں گا۔ طالب علمان تو نے انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے میرے بیان کو سنا 5 نومبر 2006، وہ تجھے بھول گیا جب تو نے چیلنج دیا، تیرے چیلنج کو قبول کر کے گر جا کر راول پنڈی ہم گئے اور تو نے اب تو نے کمرے میں بند ہوتے تو نے اعلان کیا آج پولیس بھی آؤ دروازہ مت کھولو، میرے کو لاہور کے غیر مقلدو چیلنج تم کرو۔ طالب علمان کی سیڑھی میرا تو جب مراودہ طے ہوا اپنے دروازے کو بند کر کے بند کمرے میں بیٹھا۔ تم ایک پر ایک میرے دوستو توجہ رکھو، نعرے مت لگاؤ، میری بات کو سنو۔ میں کہتا ہوں لوگ کہتے تھے کہ طالب علمان صفات کے مناظرہ کرتے، تجھے 5 نومبر 2006 بھول گیا، اگر تم سیڑھی نہیں دے دے سیڑھی نہ چلو میں وہ ویڈیو ریکارڈ کراتا ہوں کہ تم نے چیلنج کیا۔ کہتا جوڑا میں جو بند کے قائد پہ بحث ہوگی، میں نے کہا کہاں بحث؟ بولا میں جو بند کے قائد پہ بحث ہوگی لیکن تیرے قائد بھی زیر واس آئیں گے۔ بولا میں جو بند کسی کا پہ بحث ہوگی، تیرے مسائل بھی زیر واس آئیں گے، تیرے مسائل پہ بحث کی جائے گی۔ طالب علمان نے چیلنج کیا، ہم نے چیلنج کو قبول کیا۔ اس کا ایک ایسا آگے چیلا گفتگو کرنے والا حسن فروقی ملا تھا، میں 5 کی بجائے 4 نومبر کو راول پنڈین کے گھر پہنچا۔ میرے دوستو تمہیں بھول ہے، ہم ڈر جائیں گے، تم ہمیں اپنے راستے سے ہٹا لو گے۔ وہ جو بندیت کا نام لینا چھوڑ دے، جو حالات سے ڈر کے عقیدے کو بیان نہیں کرتا، میرے رب نے چاہا قاسم ننوتری کی یاد کو ہم یادا تازہ کر دیں گے، میرے رب نے چاہا مولانا مدنی کی یاد کو تازہ کر دیں گے، میرے رب نے چاہا امیر شریعت کی یاد کو تازہ کر دیا جائے گا۔ میں نے کئی بار کہا غیر مقلدو تم اپنی زبان کو لگام دو، میں آج بھی کہتا ہوں مماتیو تم اپنی زبان کو لگام دو، تم نے 50 سال عقیدے بیان کیے، میرے کافر کو کافر کہا میں خاموش رہا، تم نے مشرک کہا میں نے خاموش رہا، میں نے تمہارے عقیدے کو بیان کیا، آج تمہارے پیٹ میں مروڑ اٹھتا ہے، میں نے چیلنج کیا، تم چیلنج قبول کرو، تم قبول کرو، تم چیلنج ایک منٹ میں تم چیلنج قبول کرو نا، تم مناظرے کا چیلنج قبول کیوں نہیں کرتے؟ آج مجھے نوجوانوں نے کہا میرے دوست میں یوں گرم نہیں ہوتا، رب کعبہ کی قسم، میں رب کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں مجھے مماتیوں نے ماں اور بہن کی گالیاں دی ہیں، علماء دیوبند کی موجودگی میں دی ہیں، وہ گالیاں ریکارڈ پر موجود ہیں، مگر میں تمہیں ماں کی گالی نہیں دیتا، میں جرم سمجھتا ہوں گالی دیتا، میں بہن کی گالی نہیں دیتا، میں جرم سمجھتا ہوں تیرے کعبے کی پگڑی نہیں اچھالتا، میں جرم سمجھتا ہوں لیکن اپنے کعبے کا دفاع کرنا بھی ایمان سمجھتا ہوں۔ یہ کیا ہوا؟ بیان مت کرو، بیان مت کرو، ہماری زبان کو تم روک لو گے، ہماری زبان کو آج تک کوئی روک سکتا اور اس زبان کو روکنا تمہارے بس میں بھی نہیں۔ تم مناظرے کا میدان لگاؤ، تم مناظرے کا میدان لگاؤ، آج تک تم چیلنج کرتے رہے۔ ہمارے پاس 18 آیات ہیں، ہمارے پاس 80 آیات ہیں، ہمارے پاس 70 آیات ہیں، ہمارے پاس 1800 حدیث ہیں۔ میں کہتا ہوں میرے دوستو لاہور کے نوجوانوں سنو، مسئلہ حیات النبی پہ ایک آیت کا مطالبہ بھی نہیں ہے، مسئلہ حیات النبی پہ ایک حدیث کا مطالبہ بھی نہیں ہے، میرا مطالبہ یہ ہے عنایت اللہ شاہ بخاری کے وجود سے پہلے 1400 سال میں تم اہل سنت والجماعت کا ایک بزرگ پیش کر دو جو کہ حیات النبی کا منکر ہو۔ میری بات سمجھے، میں نے آیت کا مطالبہ نہیں کیا، میں نے حدیث کا مطالبہ نہیں کیا، تم 1400 سال میں اہل سنت والجماعت کے ایک مختصر عالم کے نام بیان کر دو جو عقیدہ حیات النبی کا منکر ہو۔ اس خطی پہ عقیدہ حیات النبی کا سب سے پہلا منکر عنایت اللہ شاہ بخاری ہے۔ اتنا بڑا چیلنج تم قبول کرو، چیک میں اس کا نام لکھ دو، اس کا نام نہیں لکھیں گے گالیاں دیں گے۔ میرے دوست خیر میں نے عرض کیا، میں نے آپ سے پہلے گزارش کی ہے، میرے رب نے چاہا اللہ کی ذات کے بارے میں صفات تک تفصیلی بحث ہوگی اور ہم انشاءاللہ اپنے طلباء کو اپنی عوام کو ان عقائد پر دلائل دیں گے۔ ہم نے پہلا عقیدہ اللہ کی ذات کے بارے میں اختیار کیا، ایک ہے میرے اللہ کی ذات، ایک ہے میرے اللہ کی صفات۔ نمبر دو ہم نے عقیدہ نبوت کو اختیار کیا، ایک ہے پیغمبر کی ذات، ایک ہے پیغمبر کی صفات۔ ہم حضور کی ذات کو مانتے ہیں، نبی کی صفات کو بھی مانتے ہیں، ایک ہے
عقیدہ قیامت، یہ تین عقیدے بنیادی ہیں اور ان عقیدوں کی بہت ساری جزئیات بھی ہیں. مثلاً میں نے عرض کیا اللہ کی ذات کے بارے میں عقیدہ کیا، اللہ صمد ہے، لم یلد ولم یولد ہے، اللہ احد ہے، یہ اللہ کی ذات کے بارے میں عقیدہ تھا. رب کی صفات کے بارے میں تھا، کسی نے کہا جی اللہ وہاں رہتے ہیں، کسی نے کہا جی اللہ وہاں رہتے ہیں. ابھی مجھ سے قبل مولانا صادق کو حاتی صاحب دامت برکات میں ارشاد فرما رہے تھے، یہ عجیب بات یہ ہے جب تک یہ تمہارے گھر میں تھا تم نے چار پہ جتنے اشتہار شایا کیے اور تم نے کہا دیوبندی مناظر آل حدیث ہو گیا، اور جب یہ واپس آیا کہتے ہم سے لڑکیاں مانگی کہ ہم نے دی نہیں، مانگی نہیں تھی، تم نے مطالبہ تم نے پیش کی تھی، وہ اس کی خوش قسمتی کہ اس فتنے پہ نہ آ سکا جس فتنے سے اللہ کے پیغمبر نے پناہ مانگی ہے. میرے دوستو تم نے مال کا لالچ دیا، اس نے تمہارے مال کے لالچ کو ٹھکرا دیا. اب کہتے نہیں نہیں جو پروٹوکول اس نے مانگا تھا ہم نے دیا نہیں ہے، اس لیے واپس چلا گیا. کراچی سے پشاور جلسے تم نے کرائے، ابھی پروٹوکول کہتے کسے ہیں؟ میرے لاہور کے مسلمانوں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ، میں ابھی نام نہیں لیتا، میرے اللہ نے چاہا آپ تھوڑے دن اور انتظار کرو، اتنی بڑی خوشخبری آپ کے سامنے آئے گی، آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی کہ کتنے لوگوں نے علماء دیوبند کے عقیدے کا اقرار کر لیا. ابھی تو کام شروع ہوا ہے، آپ تھوڑی سی ہمت سے کام لو، تھوڑا سا جرات سے کام لو. لیکن ایک بات میں ضرور عرض کروں گا، حالات کے ساتھ کھیلو مت، حالات کو اپنے بگاڑو مت. اس لیے کہ اس وقت بہت سارے لوگ، آج بھی آپ نے دیکھا جلسے کے موقع میں ہم نے عقیدے کی محنت شروع کی ہے، ہم نے اعمال کی محنت شروع کی ہے، ہم نے علماء دیوبند کے نظریات کی شاعت کا اعلان کیا. اب لوگ چاہیں گے ان کو الجھا دیا جائے، اب لوگ چاہیں گے ان کو لڑا دیا جائے، اب لوگ چاہیں گے ان کے رخ کو بدل دیا جائے. میں کہتا ہوں تم ہزار چالیں چلو، تمہاری چال کو کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا. ہمارے عقائد کی مثبت محنت جاری ہے اور انشاءاللہ محنت جاری رہے گی انشاءاللہ. میں نے اس لیے بہت ساری باتیں عرض کی ہیں، اللہ کرے کہ میری بات آپ سمجھ لیں. جو بات میں کہنا چاہتا ہوں، جب بھی ہمارے ملک میں کوئی تاریخ اٹھتی ہے اس تاریخ کا رخ بدل دیا جاتا ہے، جب بھی تاریخ کسی اور طرف ہم اپنی تاریخ کا رخ مثبت رکھیں گے اور انشاءاللہ میرے اللہ نے چاہ ہماری تاریخ اسی نتیجے پر پہنچے گی. آج آپ سیڑھی دیکھیں گے مولانا صادق کو ہاتھی کی سیڑھی، ان شاء اللہ ہفتے بعد ویڈیو سیڑھی آپ کے سامنے منظر عام پر آ جائے گی. اور 14 نوجوان جو اہل حدیث تھے انہوں نے مسلک اہل سنت والجماعت حنفی دیوبندی قبول کیا، ان کی سی ڈی ہم قریب آپ کے سامنے منظر عام پہ آ جائے گی، آپ کے پیار سر سنتر سے ملے گی. میرے اللہ نے چاہا تو میرا یہ آپ سے وعدہ ہے، یہ 2007 کا سال پورا نہیں گزرے گا میں کم از کم 100 ایسا نوجوان جس نے مسلک حدیث قبول کیا تھا اہل سنت والجماعت قبول کر کے اس کی سیڑھیاں منظر عام پہ لا کے وہ نوجوان آپ کے سامنے آئیں گے. کم از کم 100 نوجوان انشاءاللہ 2007 میں اسی سال میں مکمل آپ کے سامنے آئے گا. وہ دن گزر گیا جب تم نے ہمارے نوجوانوں کو گمراہ کیا، وہ دن گزر گئے جب تم نے مناظرے کے چیلنج کیے، وہ دن گزر گئے کہ جب تم للکارتے رہے اور تمہاری للکار کا جواب کوئی نہ دیتا تھا. میرے دوستو تم بھول جاؤ، اللہ نے چاہا ہم علمی میدان لگائیں گے، اللہ نے چاہا ہم دلائل کا میدان لگائیں گے، میرے اللہ نے چاہا اپنے عقائد کو بیان بھی کریں گے اور تمہارے خود کو بھی باپ کے سامنے ضرور لائیں گے انشاءاللہ. بنیادی چیزیں کتنے ہیں بولیے، کتنے ہیں؟ میرے ساتھ آپ کو قائد یاد کرانے ہیں. نمبر ایک عقیدہ توحید، اس میں دو چیزیں، اللہ کی ذات، اللہ کی صفات. اللہ کی صفات کے بارے میں عقیدہ کون کون سا رکھنا چاہیے، جب اس موضوع پر گفتگو ہوگی انشاءاللہ آپ کے سامنے آئیں گے. نمبر دو پیغمبر کی ذات، میں نے کہا نبی کی ذات کے بارے میں بھی، ایک ہے پیغمبر کی ذات، ایک ہے پیغمبر کی صفات، ان کے بارے میں عقیدے تفصیل آپ کے سامنے آئیں گے. نمبر تین ہے قیامت کے بارے میں، اس لیے میرے دوستوں تفصیل عقائد آئیں گے. نمبر دو اعمال صالحہ، اللہ نے فرمایا عقیدے تین آدمی کے ٹھیک ہوں، نمبر دو اس کے اعمال ٹھیک ہوں، اور اعمال میں سے بنیادی اعمال یہ نماز روزہ حج اور زکات اور جہاد، یہ انسان کے بنیادی اعمال ہیں. اگر اس کے اعمال ٹھیک ہوں گے انسان نجات پا جائے گا، اگر اس کے ہم ساتھ اعمال گڑبڑ کریں گے یہ انسان ناکام ہوگا، نقصان اٹھائے گا، یہ دنیا آخرت میں تباہ و برباد ہوگا. یہ لوگ بڑی آسانی سے بات کہتے ہیں، حالیہ عمل ٹھیک ہونا چاہیے، لیکن عمل ٹھیک تو تب ہوگا جب انسان کا عقیدہ ٹھیک ہونا چاہیے. یہاں پہ ایک نوجوان تھا، ممکن ابھی مولانا تھا، یہ قاری عقیل وغیرہ حضرات ہوں گے، ان نے مجھے ایک جی ایم ملاقات کرائی، تین فیکٹریوں کا جنرل مینیجر جی ہاں، کہتا جی اس نے رفع دین شروع کر دیا. مولانا اس سے بات کرو، میں وہاں سرگودا سے لاہور آیا، جی ہم سے گفتگو شروع ہوئی، میری ذہن سازی کرنے کے لیے کہتے ہیں، کہتا ہے مولانا ایک ہوتے عقیدہ، ایک ہوتے اعمال. اعمال کو اللہ تب قبول کرتا ہے نا جب آدمی کا عقیدہ ٹھیک ہو، اگر عقیدہ ٹھیک نہیں ہوگا آدمی کے اعمال قابل قبول نہیں ہوگے. میں نے کہا اتنی بات تو تمہاری ٹھیک ہے، لیکن اگلا سوال میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ کی ایک فیکٹری میں گھی بنتا ہے، آپ کہتے ہیں خالص گھی کھاؤ انسان کی صحت بنتی ہے، اگر انسان گھی خالص نہ کھائے انسان
پاکستان کس سے برباد ہوتی ہے؟ میں یہ سوال تو پوچھ سکتا ہوں نا، یہ خالص دین کہاں سے ملتا ہے؟ میں یہ تو پوچھ سکتا ہوں، اتنی بات تو آپ کی ٹھیک ہے، اگر عقیدہ ٹھیک ہوگا اعمال قبول کیے جائیں گے، اگر عقیدہ غلط ہوگا اعمال قبول نہیں ہوں گے، لیکن اتنا سوال تو میں کر سکتا ہوں، صحیح عقیدہ کہاں سے ملے گا؟ کیا صحیح عقیدہ انگریز کے ایجنٹ سے ملے گا؟ یہ صحیح عقیدہ صحابہ کے خاتم سے ملے گا؟ میں پوچھ سکتا ہوں یا نہیں؟ کہتا جی کیا مطلب؟ میں نے کہا مطلب یہ، اللہ نے قرآن میں اعلان کیا تمہارا عقیدہ ٹھیک ہوگا اللہ تمہیں جنت دیں گے، تمہارا عمل ٹھیک ہوگا اللہ تمہیں جنت دیں گے، ہم نے اللہ سے سوال کیا کہ یا اللہ عقیدہ تو ٹھیک کرے، ہم عقیدہ ٹھیک کریں تو کیسے کریں؟ ہم قرآن کی تلاوت کریں ہمارا عقیدہ ٹھیک ہوگا، ہم احادیث کی تلاوت کریں ہمارا عقیدہ ٹھیک ہوگا؟ اللہ اعمال ٹھیک ہوں گے تو نجات ہوگی، اعمال کے ٹھیک ہونے کے لیے اللہ ہم قرآن کو پڑھیں، اے اللہ پیغمبر کی آیات کو پڑھیں، میرے اللہ نے فرمایا نہیں نہیں، تمہارا عقیدہ ٹھیک ہوگا تم نجات پاؤ گے، تمہارا عمل ٹھیک ہوگا تم نجات پاؤ گے، یا اللہ ہم عقیدہ ٹھیک کریں تو کیسے کریں، عمل ٹھیک کریں تو کیسے کریں؟ میرے اللہ نے قرآن میں دو اعلان کیے، اللہ فرماتے ہیں فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا، اگر عقیدہ وہ ہوگا جو صحابہ کا تمہارے عقیدے کو قبول کر لوگا، وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ، تمہارا عمل وہ ہوگا جو صحابہ کا، میں تمہارا عمل مان لوں گا، اگر وہ عمل نہیں ہوگا میں تمہارا عمل نہیں مانوں گا۔ لاہور کے مسلمانوں پہ مجھے کہنے کے لیے میرے اللہ نے قرآن میں اعلان کیا کہ نجات کی بنیاد عقیدہ اور عمل ہے، مگر عقیدے کے لیے اللہ نے بنیاد صحابہ کو بنا دیا، اگر عقیدہ صحابہ والا ہوگا اللہ قبول کرے گا، عمل صحابہ والا ہوگا رب قبول کرے گا۔ ایک گمراہ شخص اٹھا، وہ کہتے ہیں صحابہ تو معیار حق ہی نہیں ہے، صحابہ تو معیار حق و صداقت نہیں ہے، صحابہ کا قول تو حجت نہیں ہے، صحابہ کا فعل تو حجت نہیں ہے، صحابہ کا عمل تو حجت نہیں ہے۔ میرے رب نے کہا عقیدہ وہ جو صحابہ کا، عمل وہ جو صحابہ کا، اگر وہ عقیدہ اپناؤ گے میں مان لوں گا، ایک تب پہنتا نہیں نہیں، صحابہ معیار حق ہی نہیں۔ میرے دوست ہم یہ سمجھتے رہے صحابہ کا معیار حق نہ ماننے والا یہ راستی ہے، لیکن کبھی تم نے غور کیا صحابہ کا معیار حق نہ ماننے والا وہ غیر مقلد ہے، صحابہ کا معیار حق نہ ماننے والا یہ نیم راستی ہے، صحابہ کا معیار حق نہ ماننے والا یہ مصدق حدیث کا پرچار ہے۔ میں نے اس بزرگ سے کہا، ایک آدمی کہتا ہے عقیدہ صحابہ سے سیکھو، ایک آدمی کہتے ہیں عمل صحابہ سے سیکھو، ایک کہتے ہیں نہیں نہیں انگریز کے جنگ سے سیکھو، انگریز کے پروردہ سے سیکھو، تم بتاؤ کس کی بات مانو گے؟ کہتے جو اس کی بات مانیں گے، جو کہتے ہیں صحابہ سے سیکھو۔ میں نے کہا پھر میں تجھے صحابی رسول کے در پہ لے کر چلتا ہوں، مجھے کہتے نہیں نہیں مولا اس بات کو چھوڑ دیں، مجھے پہلے ایک مسئلہ سمجھائے۔ میں نے کہا مسئلہ کون سا؟ کہتے مجھے یہ بتائیں کہ سب سے اہم عمل تو نماز ہے، ہم عقیدہ کی بات بھی کریں گے لیکن ذرا نماز کی بات تو کریں۔ میں نے کہا نماز کی بات پہلے شروع ہو گئی، پہلے عقیدے کا مسئلہ حل نہ کر لیں؟ کہتے ہیں نہیں نہیں پہلے نماز کی بات کر لیں۔ میرے دوستو طالب علمان سن رہے ہیں، میں اس لیے ایک بات کہتا ہوں، میں اسلام آباد میں گیا، میرے پاس چند ایک علماء تھے، انہوں نے کہا یہ حاجی صاحب ہیں، انہوں نے مسئلہ اہل حدیث قبول کیا، وہ دلائل سے بات کرتے ہیں، ہم ان سے آپ کی بات کرانا چاہتے ہیں۔ میں نے کہا لاؤ حاجی صاحب کو لاؤ، بات کرتے ہیں۔ حاجی صاحب آگے بولے گئے تھے مولانا میں پہلے دیوبندی تھا، اب میں اہل حدیث ہو گیا۔ میں نے کہا آپ کیوں اہل حدیث ہوئے؟ کہتے جی ان کی نماز دیکھ کر اہل حدیث ہوا۔ میں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے ہمیں پہلے نماز پہ بات کرنی چاہیے؟ کہتے جی بالکل۔ میں نے کہا چلو تحریر لکھ لیتے ہیں، میری اور آپ کی نماز پہ بات ہوگی۔ میں نے اس سے تحریر لکھوا لی، میں نے کہا ذرا دستخط کرو۔ کہتے میں شیخ سے پوچھ لوں، اس نے طالب الرحمان کو فون کیا، کہتے شیخ تحریر لکھتی گئی ہے میں دستخط کروں؟ وہ طالب الرحمان کہتے نہیں تو انہیں دستخط نہیں کرنے۔ اب اس نے میں ٹیلی فون پہ بات کر رہے، کہتے تو انہیں دستخط نہیں کرنے، اس مولوی سے اس آدمی سے کہو ہم عقیدے پر بات پہلے کریں گے، ہم نماز پہ بات بعد میں کریں گے۔ میں نے شیخ سے مجھ سے بات کرا، میں نے طالب الرحمان کا فون لیا، اس کو معلوم نہیں تھا بات کرنے والا کون ہے۔ طالب الرحمان مجھے کہنے لگا تو بریلوی ہے یا دیوبندی ہے؟ میں نے کہا میں دیوبندی ہوں۔ کہتے تو نے کچھ مدرسے میں بھی پڑھا ہے؟ میں نے اپنے طور پہ کہا۔ میں نے کہا شیخ اگر میں نے مدرسے میں پڑھا ہوتا میں اس پٹھان حاجی صاحب سے نماز سیکھتا، آپ خود اندازہ کریں یہ جو حاجی مجھے پکڑ کے بیٹھا ہے اس کا مطلب یہ سمجھتا ہے کہ میں کوئی عالم نہیں ہوں۔ مجھے طالب الرحمان کہنے لگا کہ مولانا نہیں نہیں تو ایسی بات کر نماز پہ بات بات میں کریں گے، پہلے عقیدے پہ بات کرتے ہیں۔ میں نے کہا کیوں؟ کہ اس لیے کہ علماء دیوبند کہتا ہے کفریہ شرکیہ ہے، اگر عقیدہ ٹھیک نہیں ہوگا نماز کا فائدہ کیا ہوگا؟ میں نے طالب الرحمان سے فوراً کہا، میں اس کو بات پہ لانا چاہتا تھا۔ میں نے کہا مولانا شیخ صاحب میں آپ سے ایک بات کہتا ہوں، آپ کہتے ہیں علماء دیوبند کہتا ہے کفریہ ہے، چلو میں لکھ دیتا ہوں کفریہ ہے، بحث کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اب اگلا مسئلہ ہے نماز کا، اب میں نماز آپ سے سیکھوں یا ان دیوبندیوں سے سیکھوں؟ اگر نماز آپ سکھائیں گے آپ سے سیکھوں گا، اگر دیوبندی سکھائیں گے ان سے سیکھوں گا۔ کہتے ہیں نہیں نہیں نماز رہنے دو، ہم عقیدے پر بات کرتے ہیں۔ میں نے کہا میں نے تو تیری تائید کر دی ہے، اب کیا ضرورت ہے بات کرنے کی؟ تو نماز
نماز سے بات کر، اگر تو مکمل نماز سکھا دے گا میں تیری طرف آ جاؤں گا، اگر تو مکمل نماز نہیں سکھاؤں گا تو میں نے نماز المشرکین سے سیکھ لی ہے، پھر میں عقیدہ بھی ان کا اختیار کر لوں گا۔ مجھے تو نماز سے کا اب طالب نماز تیار نہیں ہے، میرے لاہور کے مسلمان ہو تم بھی یاد رکھ لو، اگر تم سے بغیر مکلف بات کرے وہ مسئلہ چھیڑے گا، رفع یدین کا وہ مسئلہ چھیڑے گا، فاتحہ خلف الامام کا وہ مسئلہ چھیڑے گا، امین بالجہر کا وہ مسئلہ چھیڑے گا، ناف کے نیچے ہاتھ باندھ لے گا۔ آپ اسے کہہ دو بھی نا ہم نے ان مسئلوں پہ بات نہیں کرنی، ہم مکمل نماز پہ بات کریں گے، مکمل نماز پہ، غیر مکلف کبھی بات نہیں کرے گا۔ یہ طالب الامام بھی سنتا ہے، لاہور کے دوسرے غیر مکلفین مناظر انشاءاللہ کل تو میری کیسٹیں سنیں گے، تمہیں اندازہ نہیں ہے یہ میری کیسٹیں کتنے اہتمام سے سنتے ہیں، پھر مجھ سے رابطہ کرنے پر گفتگو کیسے کرتے ہیں اس کا تمہیں اندازہ نہیں ہے۔ یہ غیر مکلف ایک ایک مناظر سنے گا، لگے تو لاہور کی جتی پہ میں اعلان کرتا ہوں، غیر مکلف تم دنیا بھر کے غیر مکلف جمع ہو جاؤ، جو تمہارے غیر مکلف دنیا سے چلے گئے تو ان کو بھی اپنے قبروں سے گسیب کے لاؤ، اور تم مکمل نماز پہ میرے چیلنج کو قبول کرو، اگر تم نے ماں کا دودھ پیا ہے مکمل نماز پہ بات کرو، اگر تم مکمل نماز پہ بات نہیں کر سکتے پھر علماء دیوبند کے مسئلے کو قبول کر لو، احناف کے مسئلے کو قبول کر لو، تم مکمل نماز پہ چیلنج کرو گے غیر مکلف کبھی بھی تمہارا چیلنج قبول نہیں کرے گا۔ میں جو بات کہہ رہا تھا طالب عنوان دوڑا، اس سے ہماری بات ختم ہوگی، بہاری صاحب سے بات کری، مجھے کہتے ہیں نماز پہ بات کرو، آپ کے ذہن میں بات ہے نا، کہتے ہیں نماز پہ بات کرو، میں نے کہا کون سی نماز پہ، کہتے ہیں مولا رفع دین پہ بات کرے، میں نے کہا رفع دین کی کوئی دلیل بھی ہے تیرے پاس، میں نے کہا بخاری، کہتے ہیں بخاری کی پاک حدیث ہے، میں نے بڑی لمبی گفتگو ہوئی، علماء موجود تھے، میں نے اس کو رفع دین کا مسئلہ سمجھایا، اس کو رفع دین کا مسئلہ سمجھ کیسے آیا، میں نے کہا امام بخاری فرماتے ہیں کہ رفع دین اللہ کے پیغمبر کی بیان کی، اب اللہ سے قرآن سے پوچھو ہم اللہ کے پیغمبر کے اعمال مانے کیسے، تو اللہ نے قرآن میں اعلان کیا کہ تم نے عمل وہ اختیار کرنا ہے جو صحابی کا ہو، صحابہ سے پوچھتے مر کرو، آؤ ہم صحابہ کے دروازے پہ جائیں اور صحابہ سے پوچھے اللہ کے پیغمبر رفع دین کرتے تھے یا چھوڑ دیا تھا، اگر صحابہ فرمائے چھوڑ دیا تھا تو ضد نہ کر تو بھی چھوڑ دے، اگر صحابہ فرمائے نبی نے چھوڑ دیا تو تعصب نہ کر تو بھی چھوڑ دے، کہتے ہیں صحابہ فرماتے ہیں، میں نے کہا عبداللہ بن مسعود پیغمبر کے صحابی فرماتے ہیں، میں نے مناقب بیان کیے، میں نے روایات کو کھولا، میں نے کہا عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہما، وہی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما جو بخاری شریف کے راوی ہیں، پاک حدیث کے راوی ہیں، وہی عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں اقوال فقہاء محدثین نے اللہ کے پیغمبر پہلے رفع دین کرتے تھے بعد میں پیغمبر رفع دین کو چھوڑ دیا، میں نے کہا عبداللہ بن عمر کی بات تو مان لو، بخاری میں تو صراحت نہیں ہے کہ نبی نے چھوڑا تھا یا نہیں چھوڑا تھا، اقوال فقہاء محدثین میں صراحت ہے اللہ کے پیغمبر نے چھوڑ دیا تھا، مجھے کہتے ہیں جی چھوڑ دیا تھا، میں نے جب دلائل دیے اس کے بعد سمجھ آنے لگی، وہ فوراً مجھے کہتا ہے بات تو مجھے آپ کی سمجھ آ گئی، یہ غیر مقرر کے لیے اتنا آپ اختیار کریں گے، مجھے کہنے لگا کہ مولانا ایسا کریں مجھے کوئی وقت دے، آپ بھی آئیں ایک غیر مقرر مولوی بھی آئے گا، آپ دونوں آپس میں بات کرو گے، میں تم دونوں کا مناظرہ سنوں گا، مجھے جس کا موقع پسند آ گیا میں اس موقع پہ عمل کر لوں گا، میں نے کہا بڑی اچھی بات ہے، میری کوشش ایک لالچ اور ہے آپ سے، کہتے ہیں وہ کون سی، میں نے کہا پہلے آپ رفع دین کرتے تھے، کہتے ہیں میں تو رفع دین نہیں کرتا تھا، میں نے کہا آپ رفع دین کیوں شروع کیا، کہتے ہیں مجھے مولوی نے دلائل دیے، میں نے کہا جب مولوی نے تمہیں دلائل دیے تو تم نے مولوی صاحب سے بات کہی تھی، تمہارے دلائل تو مجھے سمجھ آ گئے، مگر رفع دین شروع تب کروں گا، پہلے میں حنفی عالم کو بلاتا ہوں، میں گرو سے مناظرہ کراتا ہوں، جس کے دلیل غالب آ گئی میں اس کی بات مانوں گا، کہتے ہیں میں نے کہا تو نہیں تھا، میں نے کہا تو نے اہل حدیث مولوی سے شرط نہیں لگائی، تو نے مجھ سے شرط کیوں لگائی، کہتے ہیں آپ کو لگانی چاہیے، میں نے کہا دیکھو تمہیں ان کا مسئلہ سمجھ آیا، تو نے تب رفع دین شروع کیا تھا نا، کہتے ہیں جی ہاں، میں نے کہا میرا مسئلہ سمجھ آ گیا، کہتے ہیں جی آ گیا، میں نے کہا رفع دین چھوڑ دو، کہتا ہے جی پھر، میں نے کہا اب تم چھوڑ دو، آئندہ ہم مولوی سے بات کرو، اب ہم دونوں مناظرہ کریں گے، اگر رفع دین کے دلائل غالب آ جائے تو شروع کر دینا، اگر ترقی غالب آ جائے تو چھوڑ دینا، کہتا ہے جی بات تو آپ کی ٹھیک ہے، ہماری زور تو گفتگو ہوئی، عصر کی نماز، مغرب کی نماز، عشاء کی نماز اور فجر کی نماز، چار نماز اس نے بغیر رفع دین کے پڑھی، کہتا ہے جی میں کل جمعے کے دن آؤں گا، مجھے مولانا عقیل صاحب نے لاہور سے فون کیا، کہتے مولانا چار نمازیں بغیر رفع دین کے پڑھی ہیں، لیکن چودھری صاحب نے ایک بات کی ہے، کہتے ہیں بات تو تمہارے مولوی صاحب کی ٹھیک تھی، لیکن ایک تم نے غلط کام کیا کہ تم مجھ سے بات کرانے کے لیے اپنے مناظر کو لائے تھے، مجھ سے بات تم کرو، میں نے کہا اس نے اور اچھی بات کی ہے، اس سے تم ایک بات طے کروا لو، آئندہ غیر مقلد مولوی بھی نہیں آئے گا، آئندہ ہمارا مولوی بھی نہیں آئے گا، تو مقتدی اور میں امام ہم دونوں ایک ایک مسئلے پر بات کریں گے، ایک ہفتہ تم بھی تیاری کرو، ایک ہفتہ میں بھی تیاری کرتا ہوں، بحمد اللہ تعالیٰ، پہلے اس نے رفع دین کو چھوڑا، اب اس نے مسئلے اہل حدیث کو چھوڑ دیا
ہماری تین گفتگو نے صحیح چھوڑ دیا. میرے دوستوں میں جو بات عرض کر رہا تھا کہ ہماری نجات ہے عمل کے اندر, لیکن عمل کرے گے کون سا؟ جو عمل اللہ کے پیغمبر کے صحابہ نے دیا ہو. میں ایک بات ضمن کہہ دوں, میرے اللہ نے فرمایا عقیدہ وہ جو صحابہ کا, میرے رب نے اعلان کیا عمل وہ جو صحابہ کا. میرے دوستوں میں ایک سوال اٹھاتا ہوں, علماء کی موجودگی میں اللہ پاک نے ہمارے قرآن کریم کو اتارا, اللہ نے قرآن کو سمجھانے کے لیے اپنا پیغمبر رسول اللہ دیا. میرے رب کو قرآن میں اعلان کرنا چاہیے تھا کہ تم عقیدہ وہ اختیار کرنا جو میں نے قرآن میں بیان کر دیا, تمہیں عقیدہ وہ اختیار کرنا جو میرا پیغمبر بیان کر دے, لیکن رب نے یہ قرض اختیار نہیں کیا. رب نے یہ قرض اختیار کیوں کیا کہ تم عقیدہ وہ اختیار کرنا جو میرے پیغمبر کے صحابہ کا ہو, تم عمل وہ اختیار کرنا جو میرے پیغمبر کے صحابہ کا ہو. اللہ نے صحابہ کو بنیاد کیوں بنا دیا؟ میرے دوستوں توجہ رکھنا, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب اللہ نے قرآن کو اتارا, کوئی آیت اللہ نے پہلے اتاری, کوئی آیت اللہ نے بعد میں اتاری, یہ پہلے آیت کون سی اتری اور بعد میں آیت کون سی اتری, میں اور آپ نہیں جانتے, پیغمبر کے صحابہ جانتے ہیں. میرے نبی نے ایک عمل پہلے کیا, میرے پیغمبر نے ایک عمل بعد میں چھوڑ دیا, یہ میں اور آپ نہیں جانتے. اللہ کے پیغمبر کے صحابہ جانتے ہیں کہ نبی کی آیت پہلے کون سی اتری, پیغمبر نے پہلے عمل کون سا کیا, اور میرے پیغمبر نے حجت الوداع کے موقع پہ صحابہ کے ذمہ لگا دیا. میرے صحابہ کو نے میرے دین کو لے کر پوری دنیا میں پھیل جانا ہے, اس لیے اللہ نے فرمایا کہ میرے پیغمبر نے دین صحابہ کے حوالے کیا. جو صحابی دین دے گا تم اس کو قبول کر لینا, اور جو صحابی چھوڑ دے گا اس عقیدے کو تم بھی چھوڑ دینا. میرے دوستوں میں بات سمیٹ کر کہتا ہوں, ہم عقیدہ وہ اختیار کریں گے جو پیغمبر کے صحابی کا ہو, ہم عمل وہ اختیار کریں گے جو پیغمبر کے صحابی کا ہو. ہم اس عقیدے کی دعوت بھی دیں گے, اس عقیدے کو بیان بھی کریں گے, اور اگر اللہ عافیت کے ساتھ ہمیں کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, لیکن اس عقیدے کو بیان کرتے ہوئے اگر مشکلات آ بھی گئی, ہم مشکلات کو خندہ پیشانی سے قبول کریں گے, مگر عقیدے کی دعوت کو نہیں چھوڑیں گے, عمل کی دعوت کو نہیں چھوڑیں گے. پھر میرے دوستوں نتیجہ یہ نکلے گا جو تم نے نتیجہ مولانا صادق کو آتی کی صورت میں دیکھا, پھر نتیجہ وہ نکلے گا جو 13-14 نوجوانوں کی صورت میں نتیجہ ہم نے دیکھا. وہ نتیجہ وہ نکلے گا کہ غیر مقلد دوڑے گا, وہ آگے ہوگا تم اس کے پیچھے ہوگے, لیکن اس کی شرط یہ ہے تمہیں اپنے عقیدے پہ ڈرائے رہتے ہو, اس کی شرط یہ ہے تمہیں اپنے عمل پہ ڈرائے رہتے ہو, اس کی شرط یہ ہے تمہیں عقیدے اور عمل کو بیان کرنا آتا ہو, تمہیں شرط یہ ہے اس عقیدے کو بیان کرنے کے لیے اللہ زبان بھی دے, اللہ جرات بھی دے, اللہ زبان بھی دے, اللہ غیرت بھی دے, اللہ زبان بھی دے, اللہ طاقت بھی دے, اللہ علم دے, اللہ غیرت نہ دے, اللہ علم دے, اللہ جرات نہ دے, اللہ علم دے, اللہ شجاعت نہ دے. رب کعبہ کی قسم, عقیدے کا تحفظ نہیں ہوتا, عمل کا تحفظ نہیں ہوتا. اللہ سے علم بھی مانگو, اللہ سے غیرت بھی مانگو, اللہ سے جرات بھی مانگو, اور اللہ سے شجاعت بھی مانگو. میرے لاہور کے مسلمانوں اور دوستوں, میں آخری بات کہتا ہوں, حضرت مولانا امین اوکاری نبر اللہ مرکزہ, اس نے تنہا تنہا مشن کو لیا, وہ پوری دنیا میں گھوما, لوگوں نے کہا اوکاری اکیلا تھا, غیر مقلدین نے جھوٹ لکھے, زبیر علی سعید نے تنظیم اوکاری کے نام سے اس نے 50 جھوٹ غلط جا کیے, اپنے رسالے میں شائع کیے. میرے رب نے توفیق عطا فرمائی. لاہور کے مسلمانوں تم سنو, اللہ نے ہمیں زندگی دی, اللہ نے اس کا صاحب کو زندگی دی, میں اس کی زندگی میں اور زبیر علی سعید کے سارے جھوٹ وہ منظر عام پہ لاؤں گا. ہمارے رسالہ کا اپنے حق میں اس دفعہ زبیر علی سعید کے 10 جھوٹ آئیں گے, طالب عنوان کے جھوٹ آئیں گے, مبشر وانی کے جھوٹ آئیں گے, قاضی عبد الرشید کے جھوٹ آئیں گے, شمشاد کرتی کے جھوٹ آئیں گے. تم نے صحابہ کو بھوکا, تم نے آئمہ کو تمڑا بنا کہا, رب نے زندگی رکھی, ہم تمہاری زندگی میں تمہاری آقازی پہ منا اللہ تم سے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ. میرے دوستو تم بتاؤ کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے نا؟ اس مہینے میں انشاءاللہ زبیر علی زئی کے 10 جھوٹ آ رہے ہیں منظر عام پہ, فیض عالم صدیقی کے 100 جھوٹ منظر عام پہ آ رہے ہیں, قاضی مبشر روانی کے, اب سب کے باری باری میرے اللہ نے چاہا تو جھوٹ آنے شروع ہو جائیں گے. یہ کیسے ظالم لوگ ہیں, یہ خود جھوٹے تھے, اپنے عقیدے کو چھپانے کے لیے اکابر علماء دیوبند کے جھوٹ بولنے شروع کر دیے. نتیجہ کیا نکلا؟ ہم لوگ دفاع میں لگ گئے. امام اعظم حنیفہ بہت بڑے عالم تھے, ایک جگہ پہ لوگوں نے جلسہ رکھا, بولے کہتے مولانا ہم نے جلسہ رکھنے آپ تاریخ دے. میں نے کہا تمہارے جلسے کا عنوان کیا ہوگا؟ کہتے دفاع امام اعظم ابو حنیفہ. میں نے کہا تم کیسے پاگل ہو, کل کو تم رکھو گے دفاع صحابہ, پرسوں کو تم رکھو گے دفاع رسول اللہ, پھر اگے رکھو گے دفاع خدا, تم دفاع کس بات پہ کرتے ہو؟ دفاع مت بیان کرو, تم دو مناقب امام اعظم ابو حنیفہ. ہم امام کے مناقب بیان کریں گے, امام کی شخصیت بیان کریں گے, اور جو امام پہ حملہ کرتا ہے اس کے عقیدے کو بیان کریں گے, دفاع کو کرے گا. بات ٹھیک ہے غلط ہے بھائی؟ دفاع کون کرے گا؟ ہم دفاعی پوزیشن میں جہاں پہ جاؤ جہاں پہ لوگ کہتے مولانا یہ مسئلے کا حل بتائیں, غیر مقلدین کی دلیل جواب دے. میں نے کہا نہیں نہیں میرے دوستو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اب ہماری علمی مجالس سجے گی,
مناظرے کے اسٹیج سجیں گے، کرسیوں کا انعقاد ہوگا، مجھے امید ہے کہ آپ اس میں تشریف لاتے رہیں گے انشاءاللہ. ہمارے دلائل اللہ نے چاہا یہ لوگ اکٹھ ہوں گی، ان دلائل کو توڑنا غیر مقلدین کے بس میں نہیں ہے. ان قریب اللہ نے چاہا تو آپ آج بڑی بڑی خوشخبریاں سنیں گے، اور میں غیر مقلدین کے علاوہ مماتی حضرات سے کہتا ہوں اللہ پاک تمہیں شرم اور حیا عطا فرمائے، تم اپنی زبان کو تھوڑا سا کنٹرول کرو. ٹھیک ہے بھائی؟ ٹھیک ہے غلط ہے؟ آج کسی نے فون کیا جی مسئلہ حیات پر تم نے بیان نہیں کرنا، اگر مسئلہ حیات کو بیان کریں گے تو حالات بگڑ جائیں گے. میں نے کہا بھی کتنے بگڑیں گے، ہمارے حالات تو پہلے بگڑے ہوئے ہیں، نہیں سمجھے، ہمارے تو پہلے بگڑے ہوئے ہیں، جنہوں نے بگاڑے ہمارا وہ کچھ نہیں بگاڑ سکے، تم کیا بگاڑ لو گے؟ ان حالات کے ساتھ مقابلہ کرنا تمہارے بس میں نہیں ہے. میں تمہارے عطا اللہ بندیالوی کو جانتا ہوں، جس نے تاریخ دفاع صحابہ بنائی اور 40 دن کی نظر بندی آئی، 33 دن کے بعد 10 سب کر کے رہی دفاع صحابہ کا وجود مٹا کے باہر آیا. تم جواب دو، نہیں سمجھتے، نہیں سمجھتے. تو 35 دن کی نظر بندی برداشت نہیں کر سکا، ہمیں کیا حالات خراب ہو جائیں گے؟ بندیالوی نے 32 دن کی نظر بندی پہ تاریخ دفاع صحابہ کا وجود مٹا دیا. کہتے حضرت شاہ صاحب نے فرمایا تھا ہر مسئلے کا اشاعت و تحیر ہے، دفاع صحابہ ختم کر دو. میں نے کہا جب تو نے بنائی تھی تب شاہ صاحب نے تجھے مشورہ نہیں دیا؟ 32 دن کی نظر بندی کے بعد تمہیں شاہ صاحب کے مسئلے یاد آ گئے. میرے دوستو میں اس لیے کہتا ہوں ان باتوں کو چھوڑ دو، بہتر یہ ہے تم اپنا عقیدہ بیان کرو، ہم اپنا عقیدہ بیان کریں. آج تک ہم نے تمہیں چٹ نہیں رکھی، تم عقیدے بیان کرو گے حالات خراب ہوں گے. تم بھی بیان کرو، ہم بھی بیان کرتے ہیں، تم بھی دلائل دو، ہم بھی دلائل دیتے ہیں، قوم دلائل سنے گی، انشاءاللہ نتیجہ نکلے گا. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جواب دے دو میں چٹوں گی. محمد صادق کواٹی صاحب دیوبندی سے اہل حدیث جماعت کو دیکھنے گئے تھے، نہ کہ اہل حدیث ہونے، یعنی آپ ریاض گھمر صاحب، آپ نے کسی اہل حدیث کو دیوبندی کیا ہو؟ انہوں نے صادق کواٹی بھیجی. اور ایک بات، یہ جو چٹ آئی اس چٹ کا خلاصہ یہ ہے، کوئی ایسا آدمی جو نسل در نسل اہل حدیث رہا ہو کیا تم نے اس کو دیوبندی کیا؟ میرے اللہ نے چاہا تو جب آئندہ جلسہ ہوگا تو میں ایسا مولوی بھی لاؤں گا انشاءاللہ، میرا آپ سے وعدہ ہے آئندہ جلسے پر انشاءاللہ جب ہوا تو میں وہ بھی لاؤں گا جو نسل در نسل اہل حدیث تھے اور انہیں ہمارے موقف کمان کو دیوبندی ہونے کا اعلان کیا. یہ اگلے جلسے پر آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. اب ہر جلسے میں آپ کو 2, 4, 5, 10 ایسے نوجوان ملتے چلے جائیں گے کہ جو لوگ نسل در نسل اہل حدیث تھے وہ بھی دیوبندی ہوئے، جو دیوبندی سے اہل حدیث ہوئے وہ بھی واپس آئے، جو صحابہ کے بارے میں عقیدہ رکھے ان کی گستاہی کے زمرے میں آپ کا وضاحت فرمائیں. ابو ہریرہ فقیہ صحابی تھے کہ نہیں؟ ابو ہریرہ فقیہ صحابی تھے، کس نے کہا فقیہ نہیں؟ کیا آپ مقلد ہیں؟ امام ابو حنیفہ کی تقلید کا ثبوت دیں جو ان کی رائے کی مخالفت کے مقلد رہتا کہ نہیں؟ مثلا نعمان بن ثابت ابو حنیفہ کا قول ہے دینی امور پر اجرت لینا جائز نہیں، جو دینی امور پر اجرت لے مقلد ہے یا غیر مقلد؟ ایمانداری سے جواب دیں، جو دینی امور پر اجرت لے وہ غیر مقلد ہے، مقلد نہیں، غیر مقلد نہیں، مقلد ہی رہتا ہے. اور یہ چٹ لکھنے والا وہ انسان ہے جو احناف کے اصول سے نواقے پر جاہل ہے. اگر احناف کے اصول کو جانتا تو ایسا گدھا انسان کبھی بھی سوال نہ کرتا. ہمارے ہاں حضرت امام ابو یوسف امام محمد کے قول کے فتویٰ دیں تو امام ابو حنیفہ کا فتویٰ شمار ہوتا ہے، اس لیے امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے ان کا اپنا ارشاد ہے جو فتاویٰ شامیہ کے مقدمے موجود ہے، فرمایا میں جو بھی فتویٰ دیتا ہوں یہ میرا قول نہیں ہوتا، امام ابو حنیفہ کے اقوال میں سے ایک قول پر فتویٰ دیتا ہوں، یہ فتویٰ امام صاحب کا اپنا ان کا نہیں ہے. غیر مقلد کہتے ہیں کہ فتاویٰ عالمگیری میں لکھا ہے اپنے شرمگاہ پر کپڑا رکھ کر کرمان سے زنا کیا جائے، رکھ کر ماں سے زنا کیا جائے، کوئی گناہ نہیں، اس کی وضاحت فرمائے. اگر غیر مقلد فتاویٰ عالمگیریہ سے یہ بات ثابت کر دے کہ فتاویٰ عالمگیریہ میں لکھا ہے اپنی شرمگاہ کر کپڑا باندھ کر ماں سے زنا کرے کوئی گناہ نہیں، میں اہل حدیث ہونے کا اعلان کر دوں. اور اگر فتاویٰ عالمگیریہ میں یہ عبارت نہ ہو پھر غیر مقلد تم غیرت کے نہ خلو اور تم حنفی ہونے کا اعلان کر دو، یہ بہتان اور جھوٹ ہے. فتاویٰ عالمگیریہ میں قطعاً ایسا مسئلہ نہیں لکھا ہو، جھوٹ بولتے ہیں. حدیث میں جنت کی بشارت والے گروہ کے نشانیوں پر مبنی ماہنامہ طائفہ منصورہ جد منظر عام پر آ رہا ہے، اللہ اس کو قبولیت عطا فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ناظر تھے نہیں بھائی، نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال آنے خیال سے خر کا خیال بہتر ہے. یہ دیر کو آدمی حضرت شاہ اسماعیل شہید کی عبارت کو سمجھا نہیں اس لیے یہ گڑبڑ کر رہا ہے.
اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر نبی کا خیال نماز میں آ جائے تو نبی کی اتنی مقدس شخصیت ہے کہ آدمی کا دل نہیں تکتا حضور کا خیال جائے، اور اگر گدے کا خیال آئے تو انسان جھٹک دیتا ہے، اس لیے گدے کے خیال آنے سے نماز پر فرق نہیں پڑتا، آدمی خیال خود جھٹکتا ہے، لیکن پیغمبر کا خیال آئے تو دل میں جم جاتا ہے، جی چاہتا ہے حضور آئے ہیں اور نہ جائیں۔ اس لیے فرماتے ہیں کہ نماز خالص اللہ کے لیے ہے، نماز کی حالت پیغمبر کے خیال کو بھی نہیں لانا چاہیے، لیکن گدے کا خیال آئے تو خود جھٹکتے ہیں اور حضور کے خیال آئے تو جھٹکنے کو دل نہیں کرتا۔ تو حضرت نے یہ نہیں فرمایا کہ خیال یوں آئے اور یوں نہ آئے۔ وسط شاہ صاحب کی بات غلط بیان کرتے ہیں، ڈاکٹر ذاکر نائک کیسا آدمی ہے، یہ گمراہ ہے، غیر مقلد ہے، زبیر لذی نے اس کی تعریفیں کی ہیں، اس کی ساری کتابیں اعلی حدیث چھاپتے ہیں۔ میں نے آپ سے گزشتہ جلسے میں وعدہ کیا تھا کہ آئندہ کسی جلسے میں ذاکر نائک کا تفصیلی بیان ہوگا، لیکن درمیان میں حالات ایسے آگے پروگرام بن ہی نہ سکا، اور آج کا پروگرام بھی اچانک تھا، جس میں متوقع آمد تھی جو متیقن بن گیا آپ کی دعاؤں سے۔ انشاءاللہ آئندہ جب جلسہ ہوا تو ذاکر نائک پر تفصیلاً بات ہوگی انشاءاللہ۔ یہ بات کہاں تک درست ہے، کس طرح امت میں اتحاد کی ضرورت ہے، برائے مہربانی وضاحت فرمائیں۔ سبحان اللہ، اس کا قطعاً کوئی انکار نہیں کرتا کہ نماز میں مسلمانوں میں اور امت میں اتحاد کی ضرورت ہے، اسی ضرورت کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم نے اپنی جماعت کا نام اتحاد اہل سنت والجماعت رکھا ہے، تو ہم نے اس لیے رکھا تھا کہ متحد ہو جائے، ورنہ ہم اپنی جماعت کا نام افتراق امت رکھتے۔ اب سوال یہ کہ امت میں ہے کون، یہ امت میں ہے کون نہیں، جو امت میں ہے ان کا اتحاد تو ہونا چاہیے، اور جو امت میں نہیں ہے اس کو خود ہی چلے جانے چاہیے، جیسے ہم نکالیں اس کو۔ کیا آپ اس بات کی وضاحت کریں گے، یہ آپ کے وجوہات کی بنیاد پر جیل گئے تھے، مجھ پر ایک کیس تھا 302 کا، اور بالکل من گھڑت اور جھوٹا کیس تھا، گواہوں کو جھوٹے گواہ بنائے گئے، ان گواہوں نے عدالت میں جا کر بیان دیے کہ مولانا الیاس محمد اس مقدم ملوث نہیں ہے، ہم نے کسی کے کہنے پر گواہی دی تھی تو میرا کیس ختم ہو گیا۔ ایک تقریر کا پرچہ تھا اس میں بری ہو گیا، ایک کتاب کا پرچہ تھا اس میں بری ہو گیا، پرچے بنے اور اللہ کے فضل و کرم سے عدالت سے بری ہوئے ہیں، کسی کی سفارش پر بک کر باہر نہیں آئے الحمدللہ، اور اللہ نے چاہا تو زندگی، اللہ نے چاہا قیامت آ گئی تو یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ کمپرومائز کر کے باہر آئے تھے انشاءاللہ۔ آپ نے فرمایا کہ جس کنفو میں مجھ پر میری امت کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، میں نے کب فرمایا، میں نے فرمایا کہ پہلا جھوٹا ہے، عقیدہ ہونا اور بات ہے لیکن جو فرمانا ہے وہ غلط بات ہے۔ آپ نے فرمایا جس کنفو میں مجھ پر میری امت کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، پیر اور جمعرات کے دن نماتیس کے مقابلے میں قرآن کی آیت پیش کرتے ہیں، یوم یجمع اللہ رسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا انک انت علام الغیوب، اور کہتے ہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن انبیاء سے پوچھیں گے اپنی اپنی امت کے اعمال کے بارے میں بتاؤ، تو تمام انبیاء کہیں گے جب تک ہم زندہ تھے ہمیں پتہ تھا، ہمارے جانے کے بعد ہمیں کوئی پتہ نہیں کہ ہماری امت نے کیا کیا۔ اس سے ثابت کرتے ہیں کہ رسول اللہ پر پیر اور جمعرات کے دن امت کے اعمال پیش نہیں کی جاتی، اس سے بارے میں وضاحت فرمائیں۔ یہ نماتیت میں دھوکہ دینے کی ایک بڑی بہترین چال چلی ہے، چونکہ قرآن کا نام لیں گے تو گمراہ کرنا آسان ہوگا، اور تورات اور انجیل کا نام لیں گے تو گمراہ کرنا مشکل ہوگا۔ میرے دوست، اس آیت کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ نبی پر امت کے اعمال اجمالاً پیش ہوتے ہیں، تفصیلاً پیش نہیں ہوتے۔ اجمالی اعمال کا پیش ہونا اور بات ہے، اور تفصیلاً اعمال کا پیش ہونا اور بات ہے۔ ہمارا عقیدہ پہلے سمجھو، اس کے بعد اس پر جواب دو۔ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔